توقعات اچھی ہیں جی, ٹیم اچھی ہے ہماری, اور زمبابوے کی ٹیم تو اتنی اچھی نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ آسٹریلیا کے ساتھ اچھا کمپٹیشن ہوگا اور اچھے میچز دیکھنے کو ملیں گے. آسٹریلیا کے ساتھ جو بھی ابھی لیٹلی ہوا ہے, ان کے دو تین پلیئرز مسنگ ہیں. پاکستان ٹیم ویسے بھی اس وقت ورلڈ نمبر ون ہے ٹی ٹوینٹی میں, تو امید ہے انشاءاللہ یہ ٹرائنگل جو سیریز ہے وہ پاکستان ہی جیتے گی. آپ جنوبی پنجاب سے ہیں, جنوبی پنجاب میں کیسا ٹیلنٹ آپ کو نظر آتا ہے؟ بہت ٹیلنٹ ہے, میں ملتان ریجن سے کھیلتا ہوں تو جنوبی پنجاب میں ہی آتا ہے پورا ریجن. پانچ چھ ایسے کرکٹر ہیں جو پچھلے تین چار سال میں نیشنل ٹیم میں گئے ہیں. بڑا مشکل ہوتا ہے چھوٹے شہروں سے پلیئرز کے لیے جا کے اوپر جا کے کمپیٹ کرنا, لیکن یہ ہے کہ ان ریجنس میں اور ان کے جو چھوٹے شہروں میں ٹیلنٹ بہت ہے, مگر بس فیسلٹیز کی بہت کمی ہے. فیسلٹیز جتنی اچھی ہوں گی ٹیلنٹ کو نکھرنے کا اتنا زیادہ موقع ملتا ہے. سیاست آج کل جنرل الیکشن چل رہا ہے, کس پارٹی کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں یا کس کسی ساری ہماری پارٹی ہیں جی, سارے پاکستان کی پارٹی ہیں. بس دعا یہ ہے جو پارٹی بھی جیتے ہیں وہ ملک کے لیے اچھی ثابت ہو. مہنگائی بڑھ رہی ہے, کیا کہنا چاہتے ہیں, کوئی پیغام حکومت کے لیے؟ میرا تو کوئی پیغام نہیں.